रात का वक्त था। आहिस्ता आहिस्ता चलती ठंडी हवा में सकून भरा एहसास घुला हुआ था। आहिल शाह अपने ख्यालात की गहराइयों में डूबा फुटपाथ पर टहल रहा था कि अचानक उसकी निगाह एक नन्ही सी बच्ची पर पड़ी। उम्र बमुश्किल 10-12 बरस, हाथों में गुजरे मासूम चेहरा और आंखों में गुर्बत का अक्स। वो बच्ची रास्ते के किनारे बैठी खरीदारों का इंतजार कर रही थी। आहिल शाह के कदम खुद बखुद उसके करीब जा रुके। वो मुस्कुराकर उसके पास बैठ गया। बच्ची ने झिझकते हुए अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और गुर्दू पेश पर मुहतात नज़रों से नज़र दौड़ाई। गुजरे क्यों बेचती हो? आहिल शाह ने नरमी से पूछा। बच्ची ने अपनी सियाह आंखों से उसे देखते हुए आहिस्ता आवाज़ में कहा, इसलिए कि इससे पैसे मिलते हैं। उन्हीं पैसों से घर का चूल्हा जलता है। आहिल ने थोड़ा झुककर पूछा, पढ़ती नहीं हो? वो धीमा सा मुस्कुराई। जी, पढ़ती हूँ, सरकारी स्कूल में। पहले मेरे बाबा मजदूरी करते थे, घर का खर्च उठाते थे, मगर अब तो वो अल्लाह के पास जा चुके हैं। अम्मी और मेरा छोटा भाई मेरे साथ है। सबकी भूख मिटाना मेरा फ़र्ज़ है, और चच्ची हमें खाने को कुछ नहीं देती। ये कहकर वो सर झुका गई। आहिल शाह के दिल में एक अनजानी सी कसक जागी। तो फिर यूं करते हैं, आज से एक डील करते हैं। मैं तुम्हारे सारे गुजरे रोज़ खरीदूंगा, ठीक है? वो खुश दिली से बोला। बच्ची की आंखों में हैरत की झलक उभरी। सच? बिल्कुल सच, मगर एक शर्त है। तुम वादा करोगी कि पढ़ाई पर पूरी तवज्जो दोगी। मैं जितने पैसे दूंगा वो सब तुम अपने पास रखोगी। आहिल ने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा। वो बच्ची एकदम खामोश हो गई, फिर झिझकते हुए गुजरे उसके हाथों में थमा दिए। आहिल शाह ने उसे 5,000 रुपए दिए। बच्ची हक्का बका रह गई। इतने सारे? मेरे गुजरे तो इतने के नहीं हैं। वो झिझकते हुए कहने लगी, मगर आहिल ने मुस्कुराकर कहा, अभी तुमने वादा किया था कि जो पैसे दूंगा खामोशी से लोगी, और उसके नन्हे हाथों में 2 गुजरे पहना दिए। बच्ची हैरान नज़रों से उसे देख रही थी। वो महज 12 साल की थी, मगर इतनी बातों की समझ रखती थी कि बड़े बड़े हैरान रह जाते। तुम्हारा नाम क्या है? आहिल ने पूछा। बिया, वो आहिस्ता से बोली। आहिल ने मुस्कुराकर कहा, कल फिर आऊंगा गुजरे लेने, और वो उठकर वहां से चला गया। यूं ये मुलाकातें बढ़ने लगी। आहिल रोज आता, उससे गुजरे लेता, बातें करता और चला जाता। बिया भी उसकी आमद की मुंतज़िर रहने लगी, मगर एक दिन उसने हिम्मत करके पूछ ही लिया, ये गुजरे आप किसके लिए ले जाते हैं? आहिल के चेहरे पर एक चमक सी दौड़ गई। अपनी भाभी जान के लिए, उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। वक्त गुजरता गया। 6 महीने बीत गए, मगर एक दिन आहिल के अंदाज में कुछ बदलाव था। बिया ने परेशानी से पूछा, आप उदास क्यों हैं? आहिल ने आहिस्ता कहा, भाई और भाभी मुझे हाई स्टडीज़ के लिए बाहर भेज रहे हैं। बिया का दिल डूब सा गया, मगर वो होंठों पर मसनूई मुस्कुराहट सजाकर बोली, ये तो खुशी की बात है। आहिल ने अफसुर्दगी से कहा, खुशी? मेरे भाई भाभी के बगैर मैं कुछ भी नहीं, मगर अपिया कहती हैं जाना पड़ेगा। वो दिन उन दोनों की आखिरी मुलाकात साबित हुआ। उसके बाद आहिल कभी वापस न आया। बिया रोज़ गुजरे बेचकर पलटती, मगर आंखें बेख्तियार उसी का इंतज़ार करती। वक्त के साथ जिंदगी ने बिया को और भी आजमाइशों में डाल दिया। रिश्तेदारों की सख्तियाँ, चची के ताने और रेहान की खुदगर्जी सब उसके नसीब का हिस्सा बने। दिन गुजरते गए, महीने बीत गए। बिया के दिल में अब भी आहिल शाह की मुस्कुराहट जिंदा थी। वो जब भी गुजरे बनाती तो एक लम्हे को ज़रूर सोचती कि अगर आहिल शाह लौट आया तो क्या वो फिर उसी तरह उसके हाथों से गुजरे लेगा। मगर वक्त जालिम होता है, वो किसी का इंतज़ार नहीं करता। बिया अब बड़ी हो गई थी। 12 साल की नन्ही बच्ची से 18 बरस की एक बाहया सुलझी हुई लड़की बन गई। गुर्बत और हालात ने उसे जल्द ही ज़हनी तौर पर पड़ा कर दिया था। स्कूल की तालीम भी जारी रखी। अक्सर रातों को जब सब सो जाते तो वो दिया की मध्यम रोशनी में किताब खोलकर पढ़ती रहती, लेकिन दिल के किसी कोने में वो अधूरी सी मुलाकात अब भी महफूज थी। एक दिन मोहल्ले में खबर फैली कि आहिल शाह वापस आ रहा है। ये सुनते ही बिया के दिल में जैसे तूफान बरपा हो गया। वो खुद को संभाल ना सकी। कई दिन वो बेचैन रही। आखिरकार वो दिन भी आ गया जब आहिल शाह बड़ी गाड़ी से उतरा। चेहरा पहले जैसा ही नरम, मगर आंखों में एक थकन और उदासी की झलक। बिया ने दूर से देखा।
وہ اپنے بڑے بھائی اور بھابھی کے ساتھ آیا تھا۔ ساتھ ہی ایک ننھا سا بچہ بھی تھا جس کی معصومیت دیکھ کر بیا کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی، مگر دل نے فوراً کان میں سرگوشی کی، یہ بچہ اس کا ہے۔ شام کو جب بیا حسب معمول گجرے بیچنے نکلی تو اچانک وہی جانا پہچانا چہرہ سامنے آ گیا۔ آہل شاہ رک گیا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ دونوں کی نظریں ملی، ایک لمحے کے لیے ماضی حال میں ڈھل گیا۔ بیا، آہل نے آہستہ سے کہا۔ اس ایک لفظ میں 6 سال کا فاصلہ، جدائی کا درد اور دل کی ساری کیفیت سمٹ آئی تھی۔ بیا نے نظریں جھکا لی، دل میں عجیب سا بوجھ تھا۔ تم ابھی تک یہ سب کر رہی ہو؟ آہل نے دکھ بھرے لہجے میں پوچھا۔ بیا نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ہاں، زندگی نے یہی سکھایا ہے۔ آہل کچھ لمحے خاموش رہا، پھر بولا، یہ میرا بیٹا ہے، اور ننھے بچے کو اپنی گود سے اتارا۔ بیا کی آنکھوں میں لمحہ بھر کو دھن سی چھا گئی، دل کی دھڑکن جیسے رک گئی ہو۔ وہ خاموش کھڑی اسے دیکھتی رہی۔ میری زندگی نے بہت کچھ چھین لیا بیا، آہل نے دھیمی آواز میں کہا، لیکن ایک وعدہ تھا جو میں تم سے کر کے دیا تھا کہ تمہارے گجرے ہمیشہ خریدوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے جیب سے پیسے نکالے اور گجرے خرید لیے۔ بیا کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کیا یہ ملاقات پھر ادھوری رہ جائے گی یا قسمت کوئی نیا موڑ دینے والی ہے۔ رات کو وہ دیر تک جاگتی رہی۔ آہل کی واپسی، اس کے بیٹے کی معصوم مسکراہٹ اور ان کہے جملے، سب کچھ دل کو بے چین کر رہا تھا۔ دوسری طرف آہل شاہ بھی کرب میں مبتلا تھا۔ اپنی بیوی کے دنیا سے جانے کے بعد اس کی زندگی ایک خلا بن گئی تھی۔ وہ تنہا تھا، اس کا بیٹا ہی اس کی زندگی کی ڈور تھا۔ لیکن جب اس نے بیا کو دیکھا تو دل نے پہلی بار سکون کا سانس لیا۔ کیا وہ دوبارہ اس کے قریب جا سکے گا؟ کیا بیا اپنے دل کے زخموں کے ساتھ اس نئے رشتے کو قبول کر پائے گی؟ قسمت اب دونوں کے درمیان ایک نیا فیصلہ لکھنے والی تھی۔ اگلے دن آہل شاہ نے محلے کے اس پرانے مکان کے قریب سے گزرنا شروع کر دیا جہاں بیا رہتی تھی۔ وہ کبھی گاڑی سے اتر کر گجرے لیتا، کبھی یوں ہی رک کر حال احوال پوچھ لیتا۔ بیا ہر بار نظریں جھکا لیتی، جیسے دل کے اندر چھپا ہوا راز آنکھوں سے ظاہر نہ ہو جائے۔ محلے بھر میں چہمگوئیاں شروع ہو گئی۔ لوگ سرگوشیوں میں کہنے لگے، یہ رئیس زادہ روز اس لڑکی کے پاس کیوں آتا ہے؟ بیا کا دل ڈرتا تھا کہ کہیں بدنامی نہ ہو، لیکن دوسری طرف دل کی دھڑکن ہر روز آہل شاہ کی آمد پر تیز ہو جاتی۔ ایک شام بیا چھت پر کھڑی کپڑے سکھا رہی تھی کہ اچانک نیچے سے آہل شاہ کی آواز آئی، بیا، کیا تم مجھ سے نہیں ملنا چاہتی؟ بیا چونکی، پردے کے پیچھے چھپ گئی۔ لوگ دیکھیں گے، برا مانیں گے، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ آہل نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، دنیا کو ہمیشہ کچھ نہ کچھ کہنا ہے، میں صرف یہ جانتا ہوں کہ میرے دل کو سکون تب ہی ملتا ہے جب تمہیں دیکھتا ہوں۔ بیا کا دل کانپ اٹھا۔ اس نے بچپن کے وہ دن یاد کیے جب ایک گجرے نے انہیں جوڑا تھا، مگر پھر نگاہیں آہل کے ننھے بیٹے پر جا ٹھہری۔ دل میں چبھتا ہوا سوال جاگا، کیا میں اس بچے کی ماں بننے کے قابل ہوں؟ اسی دوران آہل شاہ کا بھائی زبیر شاہ، جو دنیاوی چالاکیوں میں ماہر تھا، اس بدلتی فضا کو بھانپ گیا۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا کہ اگر آہل بیا سے شادی کر لیتا تو شاید جائیداد کا معاملہ پیچیدہ ہو جائے۔ اس نے آہستہ آہستہ بیا کے خلاف زہر بھرنا شروع کر دیا۔ یہ غریب لڑکی تمہارے نام کا فائدہ اٹھانا چاہتی ہے آہل۔ تم بھول گئے کہ تم کون ہو اور وہ کون۔ زبیر شاہ کی باتوں نے آہل کے دل کو زخمی کیا، لیکن اس کا ضمیر کہتا تھا کہ بیا سچی ہے۔ دوسری طرف بیا اپنے رب سے دعا مانگتی رہی، اے اللہ، اگر یہ میرا نصیب ہے تو آسانی پیدا کر، اگر نہیں تو دل سے یہ چاہت ہی چھین لے۔ کچھ دن بعد ایک تقریب میں آہل شاہ نے بیا کو سب کے سامنے بلا لیا۔ سب حیران رہ گئے، لوگ چہکنے لگے، رئیس زادہ اور یہ گجرے بیچنے والی لڑکی؟ آہل نے سب کی پرواہ کیے بغیر اعلان کیا، یہ وہ لڑکی ہے جس نے مجھے پہلی بار انسان بنایا۔ آج میں اپنی زندگی کا دوسرا سفر اسی کے ساتھ شروع کرنا چاہتا ہوں۔
یہ سن کر محفل میں سناٹا چھا گیا۔ بیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ آسان نہیں، لیکن دل نے کہا کہ اب یہ جدائی ہمیشہ کی ختم ہو گئی۔ مگر کہانی یہی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ زبیر شاہ نے قسم کھا لی تھی کہ وہ اس رشتے کو کبھی سکون سے نہ چلنے دے گا۔ اور یوں بیا اور آہل کی نئی زندگی ایک نئے امتحان کی طرف بڑھنے لگی۔ شادی کی خبر پورے علاقے میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ رئیس سادے کی بیا سے نکاح کا چرچا ہر زبان پر تھا۔ کچھ لوگ حسد میں جلنے لگے، کچھ دعا دیتے رہے کہ یہ جوڑی ہمیشہ سلامت رہے۔ نکاح کے دن بیا نے سفید لباس پہنا، آنکھوں میں خوشی اور خوف دونوں کی جھلک تھی۔ آہل شاہ نے جیسے ہی قاضی کے سامنے قبول ہے کہا، بیا کے دل کی دھڑکن رک سی گئی۔ لمحے بھر کو سے محسوس کیا کہ دنیا تھم گئی ہے۔ آہل نے بیا کا ہاتھ تھاما اور دھیرے سے کہا، آج سے یہ ہاتھ میرا سہارا ہے اور میرا ہاتھ تمہاری پناہ۔ نکاح کے بعد بیا جب آہل کے محل نما گھر میں داخل ہوئی تو اس کا دل لرز گیا۔ وہ غریبی کی تنگ گلیوں سے نکل کر ایک ایسے جہاں میں آئی تھی جہاں ہر طرف شان و شوکت تھی، مگر اس کے دل نے آہستہ آہستہ کہا، یہ سب کچھ عارضی ہے، اصل دولت وہ دل ہے جو تمہیں چاہتا ہے۔ آہل کے بیٹے احان نے پہلی بار بیا کو ماں کہہ کر پکارا۔ بیا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس لمحے اسے لگا کہ اس کا مقصد پورا ہو گیا ہے۔ لیکن خوشیوں کے ان لمحات کے پیچھے زبیر شاہ کی آنکھوں میں نفرت کی آگ جل رہی تھی۔ وہ ہر پل سوچتا، اگر بیا نے آہل کو اپنے قابو میں کر لیا تو میں جائیداد سے محروم ہو جاؤں گا۔ ایک رات زبیر شاہ نے بیا کے کمرے کے باہر کھڑے ہو کر کسی سے فون پر کہا، یہ لڑکی ہماری عزت اور دولت دونوں کے لیے خطرہ ہے، اسے اس گھر میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ دوسری طرف بیا اپنے رب کے حضور سجدے میں گر کر شکر ادا کر رہی تھی۔ اے اللہ، یہ سب تیرا کرم ہے، مگر مجھے اس امتحان میں ثابت قدم رکھنا۔ کچھ ہی دن بعد سازشوں کا پہلا وار ہوا۔ بیا پر الزام لگا کہ اس نے نوکرانی کو پیسے دینے کے بہانے گھر کی الماری سے زیورات چرائے ہیں۔ آہل چند لمحوں کے لیے خاموش ہوا، پھر سب کے سامنے بولا، جو عورت میرا دل جیت سکتی ہے وہ دنیا کا کوئی زیور نہیں چرا سکتی۔ یہ سنتے ہی بیا کی آنکھوں میں شکر گزاری کے آنسو تیر گئے، لیکن زبیر شاہ کے چہرے پر غصہ صاف جھلک رہا تھا۔ وہ جان گیا کہ آہل پر سیدھے الزام کا اثر نہیں ہوگا۔ اب اس نے فیصلہ کیا کہ وہ دلوں میں دوریاں ڈالنے کا کھیل کھیلے گا۔ رات کے اندھیرے میں زبیر شاہ نے اپنے ایک آدمی کو بھیجا کہ بیا کے ماضی کے کچھ پرانے راز کھود نکالے، راز جو شاید بیا نے خود کبھی کسی سے نہ کہے تھے۔ رات کا وقت تھا۔ محل کے کونے میں زبیر شاہ ایک اجنبی آدمی سے خفیہ ملاقات کر رہا تھا۔ اس نے پیسوں کی ایک تھیلی اس کے آگے پھینکی اور سرد لہجے میں کہا، بیا کا ماضی ڈھونڈ کر لاؤ۔ وہ کون تھی، کہاں سے آئی، اس کے پرانے تعلقات کس سے تھے، مجھے سب جاننا ہے۔ آدمی نے سر جھکا کر کہا، چند دن دیجیے شاہ جی، سب کچا چٹھا کھول کر رکھ دوں گا۔ اگلے ہی دن بیا کے سامنے ایک پرانا چہرہ آ گیا۔ وہ اس کی پرانی محلہ دار عورت تھی، غریبی کی گلیوں میں اس کے ساتھ پلی بڑھی تھی۔ وہ عورت محل کے دروازے پر آ کر زور زور سے چیخنے لگی، یہ بیا شریف ہونے کا ڈھونگ کر رہی ہے، میں سب جانتی ہوں، یہ غریبوں کی بستی کی لڑکی ہے۔ سارا عملہ اکٹھا ہو گیا۔ بیا کا دل لرز گیا، لیکن اس نے خاموشی اختیار کی۔ اہل شاہ سامنے آیا، عورت کو گھورتے ہوئے بولا، محل کے دروازے پر آ کر تم جس عورت پر انگلی اٹھا رہی ہو وہ میری بیوی ہے۔ یاد رکھو، میری بیوی کی عزت میری عزت ہے۔ اب یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ بیا کی آنکھیں عقیدت سے نم ہو گئیں۔ اسے لگا کہ آہل شاہ کا اعتماد ہی اس کی سب سے بڑی طاقت ہے، لیکن زبیر شاہ اندر ہی اندر کرتا رہا۔ اس نے سوچا، یہ مرد اگر اسی طرح پر یقین کرتا رہا تو میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکوں گا۔ اگلی سازش اور بھی خطرناک تھی۔ زبیر شاہ نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ آہل کے کاروبار میں نقصان کرایا جائے اور الزام بیا پر ڈال دیا جائے۔ چند دنوں بعد آہل کی کمپنی کے کاغذات میں جعلسازی پکڑی گئی۔ ملازمین نے دبے لفظوں میں کہنا شروع کر دیا کہ یہ سب بیا کے آنے کے بعد ہی ہوا ہے۔ آہل نے بیا کو خاموشی سے دیکھا، پھر ایک طویل سانس لے کر کہا، مجھے دنیا کی پرواہ نہیں،
बस कांपता यकीन चाहिए। ये मंजर देखकर ज़ुबैर शाह के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसने तहिया कर लिया कि अब आखिरी वार करेगा, ऐसा वार जो बिया और आहल दोनों को टुकड़े टुकड़े कर देगा। अगली रात उसने अपने खास आदमी को बुलाया और सरगोशी की। आहल को शक में डालने का वक्त आ गया है। बिया और उसके माजी को उसके सामने इस अंदाज में लाओ कि ये रिश्ता हमेशा के लिए टूट जाए। अगले दिन महल में एक लिफाफा आया। लिफाफा आहल शाह के नाम था। अंदर कुछ पुरानी तस्वीरें थीं, बिया की जब वो गुर्बत के दिनों में थी। इसके साथ कुछ फर्जी खतूत भी रखे गए थे, जिनमें लिखा था कि बिया का पुराना ताल्लुक एक अजनबी शख्स के साथ था। आहल ने तस्वीरें और खतूत देखे। लम्हा भर के लिए उसका दिल डगमगा गया। आंखों के सामने धम्प छा गई। ज़ुबैर शाह जो करीब ही खड़ा था, मसनूई हमदर्दी के साथ बोला, भाईजान, मैं तो पहले ही कह रहा था ये औरत हमें बर्बाद कर देगी। कमरे में सन्नाटा छा गया। बिया अंदर आई तो आहल की निगाहें उस पर जमी रह गईं। एक पल के लिए उसके दिल में शक ने सर उठाया, लेकिन अगले ही लम्हे बिया की आंखों में छुपी सच्चाई ने उस शक को जलाकर राख कर दिया। बिया ने कानपती आवाज में कहा, ये सब झूठ है आहल, मैं आपको अपना सब कुछ सच्चाई के साथ बता दूंगी। हाँ, मैं गुर्बत में पली बड़ी हूँ, लेकिन मेरा दामन साफ है। मेरे दिल में कभी आपके अलावा किसी के लिए कोई जगह नहीं थी। आहल ने तस्वीरें नीचे फेंक दी। बिया के करीब आकर उसका हाथ थाम लिया। मैं जानता हूँ बिया, ये सब ज़ुबैर शाह की साजिश है। सच्चाई को कागज़ों में कैद नहीं किया जा सकता, वो आंखों में झलकती है, और मैंने तुम्हारी आंखों में सिर्फ पाकीज़गी देखी है। ये सुनकर ज़ुबैर शाह का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसने चीखते हुए कहा, आहल, तुम अंधे हो गए हो, एक गरीब लड़की के जादू में फंस गए हो। तुम्हें इसकी असलियत कभी समझ नहीं आएगी। आहल ने सख्त लहजे में जवाब दिया, गरीब होना कोई जुर्म नहीं, लेकिन दिल के गरीब होना सबसे बड़ा ऐब है ज़ुबैर, और तुम्हारे दिल की गुर्बत ने तुम्हें रुस्वा कर दिया है। इस लम्हे महल के दरवाजे पर वही अजनबी शख्स आया जिसे ज़ुबैर शाह ने भेजा था, लेकिन इस बार उसने सारा राज खोल दिया। उसने सबके सामने एतराफ़ किया कि ये सब झूठे सबूत ज़ुबैर शाह ने उसे बनाने पर मजबूर किया था। महल में कहराम मच गया। सब नज़रें ज़ुबैर शाह पर जम गईं। आहल शाह ने आगे बढ़कर अपने भाई की तरफ देखा और कहा, तुमने न सिर्फ मेरी बीवी बल्कि हमारे ख़ानदान की इज्जत को भी दागदार करने की कोशिश की। अब तुम्हारे लिए यहाँ कोई जगह नहीं है। ज़ुबैर शाह गुस्से और शर्मिंदगी के तूफ़ान में महल से निकल गया। उस दिन के बाद आहल और बिया की मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा मजबूत हो गई। बिया ने आहल के कंधे पर सर रखकर कहा, आपके यकीन ने मुझे दुनिया के हर तूफ़ान से बचा लिया। आहल ने मुस्कराते हुए जवाब दिया, और तुमने मुझे ये सिखाया कि मोहब्बत सिर्फ खूबसूरत चेहरे की नहीं बल्कि सच्चे दिल की पहचान है। मोहब्बत की ये जीत महल की दीवारों में हमेशा के लिए गूंजती रही।